नाज़रीन ग्रामी, भिखारी ये लफ्ज सुनते ही इंसान के जहन में एक ऐसे शख्स का अक्स नमूदार होता है जिसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे हों और उसकी हालत इंतहाई खस्ता हो और बाल मट्टी से अटे हुए हों। मगर इन सब ख्यालात के साथ साथ ये भी एक बात जहन के पर्दे पर जलवागर होती है कि शायद उस इंसान के पास पैसों की कमी है जिसकी वजह से उस बेचारे की ये हालत है। इसकी हालत जार को कोसते हुए हमें यह ख्याल कभी नहीं आया कि क्या ये एक अमीर भिखारी हो सकता है। जी हां नाज़रीन, आपकी समात ने सही सुना, अमीर भिखारी। दौरे हाजिर में भिखारी एक पेशा बन चुका है जिससे मुतअद्दिद भिखारी करोड़ों के मालिक बन चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही अमीर तरीन भिखारियों के बारे में बताएंगे जिन्होंने इस पेशे से काफी दौलत कमा रखी है। तो हम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चले मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि इसी नौ की दीगर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज के इस दिलचस्प मौजू का आगाज करते हैं। टेड विलियम्स। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अमेरिका से ताल्लुक रखने वाला टेड विलियम्स कुछ अरसे पहले तक एक भिखारी था। इसके पास रहने के लिए घर तो दरकिनार, पहनने के लिए कपड़े तक नहीं थे। यह अमेरिका के बाजारों में भीख मांगा करता था, मगर इसके मांगने का स्टाइल एक सिंगर जैसा था और इसकी आवाज भी बहुत सुरीली थी। एक दफा जब ये अपने सिंगिंग स्टाइल में भीख मांग रहा था तो किसी न्यूज रिपोर्टर ने यह मनाजिर कैमरे में कैद कर लिए और इसे सोशल मीडिया पर अपलोड कर दिया। सोशल मीडिया पर यह वीडियो इतनी वायरल हुई कि उस रिपोर्टर ने टेड विलियम्स को तलाश करके उसे हकीकत से आगाह किया। इसके बाद इस भिखारी नुमा सुरीले गुलकार ने रिपोर्टर के साथ मिलकर YouTube पर अपनी वीडियोस अपलोड करने का सिलसिला स्टार्ट कर दिया और देखते ही देखते टेड विलियम्स अमीर होता गया। आज इसकी दौलत $3 बिलियन तक है। वो कहते हैं ना दोस्तों कि किस्मत की देवी जब मेहरबान होती है तो शक्ल नहीं देखती, बस दिए जाती है। ऐसा ही कुछ इस कहानी का लुब्बे लुबाब भी है। टेड विलियम्स की यह कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट में हमें जरूर आगाह कीजिएगा। रोंग फेंग। दोस्तों, रोंग फेंग एक चाइनीज भिखारी था जो अपनी रातें फुटपाथ पर सोकर गुजारता था। दिन भर की मांगी हुई भीख से वो बमुश्किल एक वक्त का खाना खा सकता था। इसका कोई रिश्तेदार भी इसकी हालत पर तरस नहीं खाता था। एक दिन ये भीख मांगने की नीयत से एक नूडल्स शॉप में घुसा। उस शॉप की मालिका एक रहमदिल औरत थी। फिंग ने जब दस्ते भीख फैलाए तो इस लेडी को फिंग पर तरस आ गया। उस औरत ने एक छोटा कारोबार करने के लिए माकूल रकम उसे फ्राहम करके मशवरा दिया कि इससे कोई छोटा मोटा काम कर लो। कोई नहीं जानता था कि यह अमल रोंग फिंग की जिंदगी बदलने वाला है। रोंग फिंग ने उन पैसों को इंतहाई दानिशमंदी से एक छोटे से कारोबार में इन्वेस्ट किया। देखते ही देखते रोंग एक कंपनी का मालिक बन गया। इसके बाद इस भिखारी ने मेहनत और लगन से खुद को चीन के बड़े बिजनेसमैनों की सफ में ला खड़ा किया। आज रोंग फिंग एक अमीर कबीर शख्स कहलाता है। नूडल्स शॉप की मालकन के एक अच्छे अमल ने भिखारी को बिजनेसमैन बना डाला। कहा जाता है कि औरत से पैसे वसूल करने के कुछ अरसे बाद रोंग फिंग ने उस औरत को $1,60,000 की रकम तोहफे में दी और उसका शुक्रिया भी अदा किया जिसकी वो वाकई मुस्तहिक भी थी। प्रोफेसर अरविन कोरे। नाज़रीन ग्रामी, अब बात करते हैं एक ऐसी भिखारी की जिसने बड़े ही मुनफरिद अंदाज में अपनी कमाल महारतों से लोगों को बेवकूफ बनाया। दुनिया इसे अमीर और चालाक तरीन भिखारी का लक़ब भी देती है। इसकी उम्र 97 साल है। 1960 के अशरे में प्रोफेसर अरविन एक मशहूर कॉमेडियन और स्टेज एक्टर हुआ करता था। यहां तक कि इस शख्स ने उस दौर के शोरे आफाक अदाकारों के साथ भी काम किया। ताहम इस शख्स ने नामालूम वजूहात की बिना पर साल 1971 में फिल्म इंडस्ट्री को खैराबाद कह दिया, जिसके बाद इस शख्स ने एक ऐसे पेशे को अपनाया जिसे एक बाइज्जत आदमी अपनाने से गुरेज करता है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस शख्स ने भीख मांगना शुरू कर दी और यह 46 साल तक इस पेशे से मुंसलिक रहा। अरविंद ने अदाकारी के जौहर दिखाते हुए रूप बदल बदल कर अमेरिका की मशहूर और महंगी रियासतों में भीख मांगी। साल 2011 में इसकी मौत के बाद यह इंकिशाफ हुआ कि यह अमीर भिखारी जिस घर में रिहाइश पजीर था उसकी मालियत 49 करोड़ रुपए है। इसकी वफात के बाद माहिरीन ने यह अंदाजा लगाया है कि यह भिखारी यौमिया 35,000 रुपए कमा लेता था। लेकिन तहकीक में एक अच्छी बात यह सामने आई
کہ امریکہ کا یہ امیر ترین بھکاری اپنی تمام تر دولت ایک فلاحی تنظیم کو عطیہ کر دیتا تھا جو کہ غریب ممالک میں صحت اور علاج معالجے کے حوالے سے کام کرتی تھی۔ اروند کی چالاکیاں جان کر آپ کو کیسا لگا ہمیں بھی ضرور آگاہ کیجیے گا۔ سائمن رائٹ۔ ناظرین گرامی، اب ملیے لندن سے تعلق رکھنے والے اس چالاک بھکاری سے۔ اس کو بھیک دینے والے چند افراد نے یہ انکشاف کیا ہے کہ سائمن ہر وقت ہاتھ میں ایک پلے کارڈ اٹھا رکھتا جس پر الفاظ درج ہوتے کہ وہ ایک بے گھر انسان ہے اور پچھلے کئی دنوں سے وہ بھوکا بھی ہے۔ اس کارڈ پر نظر پڑتے ہی رحمدل انسان اسے بھیک دیتے۔ یوں ایک دن میں سائمن 52,000 کے قریب روپے جمع کر لیتا۔ سال 2013 میں اس کی چند مشکوک حرکات نے اس کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ شک کی بنیاد پر پولیس نے اسے حراست میں لیا۔ تحقیق کے دوران جو انکشافات سامنے آئے وہ واقعی حیران کن تھے۔ سائمن نے بتایا کہ وہ ایک پروفیشنل بھکاری ہے اور وہ بھیک مانگ کر ایک سال میں تقریباً 1 کروڑ روپے جمع کر لیتا ہے۔ پولیس تفتیش میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ سائمن جس گھر میں رہائش پذیر تھا وہ لندن کے ایک مہنگے علاقے میں وجود رکھتا تھا جو کسی محل سے کم نہیں۔ سائمن کے گھر کی قیمت 3 لاکھ پاؤنڈز یعنی 5 کروڑ روپے بتائی جاتی ہے۔ سائمن کے تصرف سے چند خطرناک ہتھیار بھی برآمد ہوئے جس کی وجہ سے لندن کی عدالت نے اس مشکوک بھکاری کو 14 ماہ کی قید بطور سزا سنائی۔ سائمن آج جیل میں اپنی سزا کاٹ رہا ہے، لیکن ایسے بھکاریوں کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے، اس حوالے سے بھی کمنٹ سیکشن کھلا ہے۔ زی لین۔ معزز دوستو، اب جو کہانی ہم آپ کو سنانے جا رہے ہیں وہ بے حد دلچسپ اور عجیب ہے۔ آج کے اس ماڈرن دور میں بھکاریوں نے لوٹنے کا نیا ڈھنگ ڈھونڈ لیا ہے۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ زی لین نامی ایک امریکی شہری نے انٹرنیٹ کا سہارا لیتے ہوئے کئی افراد کو بے وقوف بنایا۔ اس نوجوان نے 2 سال تک خود کو لنگڑا اور معذور ظاہر کیا۔ وہ لائیو ویڈیو سٹریمنگ کے ذریعے خاصا مشہور ہو چکا تھا۔ اسی شہرت کا اس نے فائدہ اٹھایا اور لوگوں سے مدد کی اپیل کرنے لگا۔ وہ دن بھر آن لائن گیمز کھیلتا اور ویڈیوز میں خود کو ایک معذور شخص ظاہر کرتا۔ اس ڈھونگ کی مدد سے اس نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں کئی لاکھ ڈالرز بھی جمع کر لیے۔ یہ سال تھا 2013 کا اور اپریل کی 5 تاریخ۔ زی لین اپنے انداز میں ویڈیوز بنا رہا تھا۔ کئی لاکھ لوگ اسے لائیو دیکھ رہے تھے۔ اچانک اسے کوئی کام یاد آیا اور اس نے کیمرے کو آف کیا اور دونوں ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا۔ لیکن اس دن اس کی قسمت نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ سچ لوگوں کے سامنے آ چکا تھا۔ اصل میں کیمرہ آف نہیں ہوا تھا، اسی کیمرے نے پورا سچ دنیا بھر کو دکھا دیا۔ اس کے بعد زی لین نے کئی جھوٹ گھڑنے کی کوشش کی، لیکن اس بار اس کا داؤ نہ چل سکا۔ بعد ازاں تحقیق کے دوران معلوم ہوا کہ پچھلے 2 سالوں میں اس فراڈیے نے 1.5 سے 2 کروڑ روپے لوگوں سے ہتھیا لیے ہیں۔ علیشا۔ ناظرین گرامی، علیشا سعودی عرب کی ایک بھکارن تھی جس کی عمر 100 سال بتائی جاتی ہے۔ اس بڑھیا نے 50 سال تک لوگوں سے بھیک مانگ کر کروڑوں روپے اکٹھے کیے۔ اس 100 سالہ بوڑھی بھکارن کے مرنے کے بعد اس کے گھر سے ملنے والی دولت کا تخمینہ 12 کروڑ روپے تک لگایا گیا، جبکہ اس بھکارن کے گھر سے ملنے والے سونے اور جواہرات کو جب اکٹھا کیا گیا تو ان کی مالیت 4 کروڑ روپے بنی۔ جدہ کے علاقے البلب میں اس خاتون کی 4 بلند و بالا عمارات بھی تھیں اور یہ عورت اسی علاقے میں بھیک مانگتی تھی۔ علیشا نامی اس خاتون کا دنیا میں کوئی رشتہ دار نہیں تھا، لیکن یہ تمام تر باتیں اس نے اپنے ایک قریبی دوست کو بتلا رکھی تھی۔ ساتھ ہی اس عورت نے یہ وصیت بھی کی کہ اس کے مرنے کے بعد تمام دولت غریبوں میں بانٹ دی جائے۔ علیشا کی بلڈنگز میں رہنے والی غریب فیملیز نے یہ انکشاف بھی کیا کہ کرائے کی مد میں علیشا ان سے کوئی معاوضہ وصول نہیں کرتی تھی۔ اس رحم دل بھکارن نے دنیا کو پیغام دیا کہ غریبوں کی مدد کرنے سے خدا راضی ہوتا ہے۔ سرواتیا دیوی۔ ناظرین گرامی، سرواتیا دیوی نے اس وقت بھارت کے گلی محلوں میں بھیک مانگنا شروع کی جب اس کی عمر 16 سال تھی اور 1964 کا سورج نکلا کرتا تھا۔ یہ بھکارن سارے انڈیا میں پہچانی جاتی تھی۔ یہ بھارت کے کونے کونے میں جا کر بھیک مانگا کرتی۔ یہ بھی ایک حیران کن امر ہے کہ اس بھکارن نے اپنی اولاد کو مہنگے ترین سکولوں میں تعلیم دلوائی۔ چند افراد کی نشاندہی پر جب اس کے اثاثوں کو پرکھا گیا تو کروڑوں ڈالرز کی مالک اس بھکارن نے بتایا کہ یہ اس کی ساری زندگی کی مانگی جانے والی بھیک ہے۔ پچھلے سال اس بھکارن نے اپنی بیٹی کی شادی بھی بڑے دھوم دھام سے کی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت کی یہ بھکارن واقعی امیر بھکارن ہے۔ دوستوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔
مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس ملتی رہا کریں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی تجاویز کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔